اللہ فرماتے ہیں اللہ تو وہ ذات ہے جس نے زمین و آسمان کو پیدا کیا، کتنی بڑی زمین ہے، کیونکہ قرآن مقدس ایک اور آیت سے یہ بات سمجھ آتی ہے کہ جو زمین ہمیں نظر آ رہی ہے اس قسم کی اوپر نیچے سات زمینیں اور ہیں، علم ہے سبتہ امام ہم سے بھی اور بڑی بڑی مخلوقات آتا ہوں سبحان اللہ، اتنی انسان اللہ کے سامنے سرکشی اور بغاوت پہ اتر آتا ہے وہ اللہ کی طاقت سے آشنا نہیں ہے، رہتے ہو ارونی ماذا خالق من الارض،